अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना चेहरा के साथ मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त आयशा राना। हमेशा से आपके लिए टॉपिक अच्छे लेके आते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सूरत हाल पे, यानी कि जो कोरोना की सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे, तालीमी इदारे और कोरोना की सूरत हाल। तो कोरोना की वजह से जो है वो पिछला साल भी आपको पता है कि तालीमी इदारे बंद कर दिए गए थे, और इस साल भी तकरीबन जो है वो हालात यही आ चुके हैं कि तालीमी इदारे बंद हो चुके हैं। तालीम जो है वो ना सिर्फ हमारे मजहब का एक अहम जुज़ है बल्कि मुआशरे का भी एक अहम अंसर है। हमारे मजहब की इब्तिदा जो है वो तालीम से होती है, और इकरा का लफ्ज भी जो है वो बारहा कुरान पाक में जिक्र किया गया है इसका कि पढ़, इसका मतलब है कि पढ़, इकरा का मतलब। और जितना जो हमारे मजहब में तालीम पे जोर दिया गया है, इसी तरह से दुनियावी तालीम और दीनी तालीम जो है वो हमारे लिए उतनी ही जरूरी है जितनी के दीनी तालीम है और उतनी ही दुनियावी तालीम है। तो दुनियावी तालीम जो है वो आजकल कोरोना की वजह से इतनी ज्यादा डिस्टर्ब हो चुकी है। तो आज हमने इस टॉपिक पे बात करने के लिए स्टूडियो में जो अपने खास तौर पे मेहमानों को यहाँ पर दावत दी है, उनमें हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सैयद आसिफ अली शाह साहब जो कि सीनियर तज्जिया निगार हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं जाहिद जंगवी साहब जो कि सीनियर एंकर हैं और सीनियर तज्जिया निगार हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं इम्तियाज अली खान साहब जो कि जोनल प्रेसिडेंट प्राइवेट स्कूल्स नेटवर्क के हैं, और इनके साथ बैठे हैं सरदार शौकत हयात खान साहब जो कि माया नाथ ख्वां हैं और एम्बेसडर पीस एंड लार्ज हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे स्कूल पर और तालीम पर और कोरोना की सूरत हाल पर। आसिफ साहब आपसे शुरू करेंगे, बताइएगा कि तालीमी इदारे जो हैं वो लास्ट ईयर भी आपने देखा कि कितनी ज्यादा तालीम डिस्टर्ब हुई बच्चों की, तो इस बार भी तालीमी इदारे बंद हो चुके हैं। आयशा ने बड़ा अच्छा मौजूद रखा है, लेकिन अभी मैं पहले थोड़ी सी वजाहत करूं कि तालीम और इल्म है क्या जी, इसको हमारे मजहब ने कैसे प्रूव किया और मुआशरती लिहाज से कितना इम्पोर्टेंट है। कोई काम आप बगैर इल्म के, इल्म का माना है जानना, इसके बगैर आप कोई काम कर नहीं सकते। कोई इल्म का अच्छा होना बुरा होना ये आपको सिखाएगा आपका मजहब कि ये इल्म के अंदर ये काम अच्छाई वाला है, ये बुरा है, इसकी तफरीक करना ये भी हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और इकरा जैसे आपने खुद कहा कि इकरा हमारा पहली आयत इस चीज है, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, अल्लाह ने क्या पढ़ मेरे नबी प्यारे नबी, यानी उसको कहा जो खुद उम्मीद था, पढ़ा हुआ था, किसी से पढ़ने की जरूरत नहीं थी। हमारा तर्जुमा तो यही किया जाता है कोई ना पढ़ो, हम कहते हैं वो पढ़ा जिसका कोई उस्ताद नहीं, या उसका उस्ताद कोई नबी हो या इमाम हो, उसका कोई दूसरा उस्ताद नहीं हो सकता। तो अल्लाह पाक कह रहा है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ अल्लाह के हुक्म से। इस तरह मुआशरे के अंदर जब तक आपके पास इल्म नहीं है, कोई तालीम नहीं है, तो आप कुछ भी मूवमेंट नहीं कर सकते। जैसे कि आपने कहा कि हमारे यहाँ जो कोरोना के दौर आया वो बड़ा, हमारे यहाँ नहीं पूरी दुनिया के अंदर ये वर्किंग डिस्टर्ब हुई, हर लिहाज से हर शोबे को उसने डैमेज किया, डिस्टर्ब हुई भी और अभी हो भी रही है, तकरीबन हो रही है, बुरी तरह हो रही है। और लोगों के ना सिर्फ तालीम इल्म बल्कि रोजगार के मौके बड़ी बुरी तरह छिन गए लोगों से। और इस तरह और बहुत से मसाइल हैं, जैसे आप हॉस्पिटल का हाल देखें तो कोई बंदा जाना नहीं चाहता, खुशी से जबरदस्ती घबराते हैं कि यार मैं तो दिल का मरीज हूँ, अगर मुझे वो तो ये बिगड़ गया, खांसी का, शुगर का। तो ये जो वर्किंग है, लेकिन हमें सबसे इम्पोर्टेंट जो आपने मौजूद आज का रखा है वो है इल्म और तालीम, उसकी अहमियत हमारे मजहब के हवाले से और हमारे दुनिया मुआशरे के हवाले से। एग्जैक्टली, बिल्कुल। जाहिद साहब आपसे भी जानना चाहेंगे, माशाल्लाह से सीनियर एंकर भी हैं आप, तो अपने उसके तजर्बे के हिसाब से भी हमें बताइएगा कि तालीमी इदारे कितने डिस्टर्ब हुए और क्या सूरत हाल है कोरोना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजू आपका बहुत उम्दा है जी आयशा साहबा, और उसमें आपने इस्लाम का भी तड़का लगा दिया, मजहब का भी तड़का लगा दिया। हमारे यहाँ सारे मज़ाहिब में ही तालीम है जी। और किसी मज़हब की अगर हम बात करें और अगर इस्लाम की बात करें या किसी भी मज़हब की बात कर लें, अच्छी बातें लिखी हुई हैं बेशक, वो हमने पढ़ ली, पढ़ के उन पे असल कहानी है अमल दरामद करने की। जिस तरह हमने बाकी चीज़ों के बारे में कभी अमल दरामद नहीं किया, कुरान को हमने वो अच्छे से जुज़दान में लिपटा, किसी ऊंची जगह रखा, रोज़ों में निकाला और उसको फर करके पढ़ के दोबारा उसी अकीदत और एहतराम से ऊपर रख दिया जी। या उसका दो तीन इस्तेमाल है। एक इस्तेमाल ये है कि उसको पढ़ के सवाब कमाया, और हमारा ख्याल है कि बस हमने पढ़ा तो बस अब जन्नत का टिकट ओके हो गया। अगर कॉर्नर का नहीं तो उसके साइड वाला प्लॉट तो मिल ही जाएगा। अच्छा, दूसरी चीज कि हम उसको झूठी गवाही देने के लिए
अदालतों में इस्तेमाल करते हैं, पंचायतों में इस्तेमाल करते हैं, अमूमन इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही है। ठीक हो गया जी। तीसरी जगह उसकी है जब बेटी को रुखसत करते हैं जी, उसके सर पे कुरान जो है ना, मतलब सारा नाचा नचैया करके हर तरह के गाने, इंडियन हो, अंग्रेजी हो, वलैती हो, मामा चाचा फूफा ताया, सारी माँ बेटी समेत सारे नाच नूच के आखिरी वक्त में उसके ऊपर सर पे कुरान रख के, और फिर पता चलता है कि कुछ अरसे बाद बेटी घर वापस आ गई। अच्छा जी, फिर जो उससे लेना था, हमें समझना था, जहां पे फरमाया गया है ना कि तहकीक करो, तो तहकीक इल्म है, और इल्म के साथ तालीम है, और तालीम के साथ तीसरी तरबियत है। हमारे यहाँ स्कूल मौजूद हैं जहां पे तालीम पहले दी जाती थी, अब फिरोख्त होती है, और अब वो उसके ना केडर उन्होंने बना दिए 2 3 4 5 6 कि अच्छा जी ये सस्ते वाली तालीम है, ये आपने लेनी है, ये आप जो है वो 2000 रुपए फीस वाला है, ये 4000 रुपए फीस वाला है, ये 10,000 फीस वाला है। अच्छा, फिर सारे लोग स्टैंडर्ड के चक्कर में, इन चक्करों में पड़ गए तालीम के। अब तालीम, माफ कीजिएगा, पूरा एक बिजनेस है, जो कहता है ना इबादत करता है या इबादत है, अब वो झूठ बोलता है और मुंह पे झूठ बोलता है। अच्छा, तीसरी कहानी जो है ना जी, वो इसकी ये है कि हमारे यहाँ हम भी, मेरा सिर्फ स्टेटस सिंबल के तौर पे अच्छे उसमें दाखिल कराने की कोशिश करते हैं जिसकी फीस ज्यादा है, जहाँ पे बच्चों को छुआ ना जाए। हमें तो वो एमसी प्राइमरी स्कूल ब्रांच नंबर 6 में वो मास्टर साहब ऐसे टिका के डंडे फेरते थे कि हमारी सारों की तबीयत ठीक हो जाती थी। जज उसमें से निकले, जर्नैल उसमें से निकले, ब्यूरोक्रेट आला दर्जे के इसमें से निकले, और अब कहते हैं कि बिल्कुल बिल्कुल, अब क्या है, अब कहते हैं कि जी बच्चे को जी हाथ नहीं लगाना, तो बच्चे को हाथ नहीं लगाना तो वो बदमाश ही बनेगा ना, उस्ताद का गिरेबान पकड़ेगा। और जो सरकारी स्कूल था, रियासत की जिम्मेदारी थी कि वो तालीम पे तवज्जो देती, बिल्कुल सर, लेकिन रियासत ने और हुकूमतों ने सबसे बड़ा जो जुल्म किया वो ये किया कि जो सरकारी स्कूलों में तालीम का उन्होंने कत्ल किया। इनके खिलाफ तो पर्चा कराना चाहिए। और बेशर्मी और ढिठाई की बात ये है कि अब हम सारे के सारे एक दूसरे को ये नहीं बताते, हम ये बड़ा बताते हैं कि फला महंगा स्कूल है ना, उसका नाम जरूर बताते हैं, वहां पे मेरा बच्चा पढ़ता है। और सरकारी स्कूल में अगर मेरा और आपका बच्चा पढ़ रहा है ना, तो हम बताते नहीं है कि कहाँ पढ़ रहा है, क्योंकि वो जरा हमारी ना जरा थोड़ी सी ना शर्म फील करते हैं। और रियासत ने भी ये जिम्मेदारी, इसका ठेका दे दिया प्राइवेट लोगों के हाथों में। अब आप देख लें, जितने बिजनेसमैन हैं, बड़े ग्रुप हैं, वो सारे एजुकेशन में, हत्ता के पता नहीं आप ये चला सकते हैं कि नहीं चला सकते, चैनल्स और अखबारात जो है उसके में भी जो है एजुकेशन वाले लोग हैं। बिल्कुल, आपने ऐसा बड़ी अच्छी बात किया। बस आखिरी बात इसमें मुझे ये कहनी है कि एक ये है, और दूसरा अब इन्वेस्टर आ गया, पहले एजुकेशन में आया था, हेल्थ में आया उसके बाद, और तीसरा अब आया है, हेल्थ के साथ ही शामिल कर लें, कोरोना की वजह से जिसकी मोची की दुकान थी, जिसकी नाई की दुकान थी, जिसकी कोई भी काम धंधा जिंदगी में वो कर रहा था, उसने वो छोड़ा, तो अब वो लेबोरेटरियां बना रहा है, क्योंकि कोरोना की वजह से रोटियां लग गई हैं। सो तालीम का बेड़ा गर्क है, और कोरोना का अल्लाह भला करे कि उसने हमें थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो अल्लाह याद करे। बिल्कुल जी जाहिद साहब, आपने बड़ी अच्छी बातें की हैं। तो इसके साथ इम्तियाज अली साहब, आपसे भी जानना चाहेंगे, आप माशाल्लाह से प्राइवेट स्कूल के जो हैं वो प्रेसिडेंट भी हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे कि तालीमी इदारे लास्ट ईयर भी बंद हो गए थे, इस साल भी यही सूरत हाल है, तो किस नजर से देखते हैं आप इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू आशा, आपने बहुत अच्छे मौजू पे हमें यहाँ पर बुलाया, और जाहिद साहब ने जिस डिटेल के साथ प्राइवेट स्कूल गवर्नमेंट की भी क्लास ली, जी जी जी, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, क्योंकि बहुत सीनियर मोस्ट, और मैं अक्सर जो है मतलब मुख्तलिफ चैनल्स पे देखता रहता हूँ, बेशक वो डिटेल के साथ उनकी गुफ्तगू थी। इसमें कोई शक नहीं है कि अब जिस तरह जाहिद साहब ने कहा कि एजुकेशन जो है बिजनेस बन गई, और नो डाउट इसमें कोई शक नहीं, मेरा अपना जो है ना ताल्लुक जो है प्राइवेट स्कूल्स के साथ है, लेकिन इसमें माफियाज एंटर हो गए बिजनेस के हवाले से। लेकिन हमने ये देखना है कि खिदमत और खिदमत जज्बे के साथ कौन से लोग इस फील्ड में हैं।
اس میں ایسا نہیں کہ 2000 سے سٹارٹ لے کر لاکھوں تک، لیکن 500 200 250 یہاں پر میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں. یہ ہمارے ایسوسیشن میں ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے جن کی فیس جو ہے 2000 سے ابو ہو. ہاں جی. وہ تقریباً 324 راؤنڈ فگر میں جو ہمارے اپنے ایسوسیشنز میں ادارے ہیں جو کہ بالکل رورل ایریا میں. اسلام آباد جو ہے جسٹ F6 یا F8 سیکٹر تک محدود نہیں ہے. 70% جو ہے نا وہ رورل ایریا ہے جہاں پر لوگ بہت زیادہ لوگ ہیں اور ان کے بچے وہی 1500 1000 800 700 فیس لینے والے اداروں میں پڑھ رہے ہیں بچے. اب جب کورونا کی بات آتی ہے تو اب آپ خود مطلب دیکھتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا، میں تو یہاں پر گورنمنٹ کو بلیم کروں گا. ٹھیک ہے کہ کورونا ایک وبا ہے، اس سے کوئی مطلب ہم انکار نہیں کر سکتے، پوری دنیا کے لیے ہے، لیکن صرف ایجوکیشن کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ صرف تعلیمی اداروں کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ اب آپ دیکھیے اتوار بازار سارے کھلے ہوئے ہیں، شاپنگ مالز. ان کا شاید خیال یہ ہے کہ کورونا کو نا تعلیم کی پیاس تعلیم حاصل کرنے کے لیے تو بند کر دیتے. سیکنڈ جو ہے نا مطلب سیکنڈ یہ ہے کہ ابھی آپ نے ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر کی پریس کانفرنس صاحب نے سنی ہوگی، تو اس میں انہوں نے کہا کہ 6 بجے کے بعد پارک بند. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ 6 بجے اس نے انٹر ہونا ہے. کورونا نے پارک 6 بجے کے بعد دیکھیں شام میں آ گئی ہے گرمیوں کی، اس نے سیر کرنے تو نکلنا ہی. جہالت جو ہے نا جی، وہ کیا کہتے ہیں جو بڑھ کے تھام لے. تو یہ منسٹرز کی بھی جہالت جو ہے نا وہ ساری دنیا کو ہی پتہ ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے نا کہ سب دیکھیں اب آپ یہ بھی تو آپ دیکھیں گے نا کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ جی آن لائن سسٹم، تو آن لائن سسٹم تو ہمارے ملک میں فلاپ ہے. سمپل بات ہے. ابھی یہ 6 ماہ ہم نے یہ تجربہ کیا مکمل طور پر، میں تو اس کو 99.9% اس کو فلاپ بھی کنسیڈر کرتا ہوں. 0.1% ہو جو ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں شاید ان کے لیے نہیں. میں نے تو اکثر دیکھا ہے امیاں سر پکڑ کے بیٹھی ہوتی ہیں صبح صبح، کہہ رہی ہیں کہ یہ کیا ہمارے سر پہ عذاب تھوپ دیا کہ بچوں کو پڑھانا پڑے گا اور یہ ہے اور وہ آن لائن، تو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا بچوں کو. ٹیچر کے سامنے بچے بیٹھے ہوئے، ان کی کنسنٹریشن کسی اور سائڈ. ایگزیکٹلی. جب 3 یا 4 یا 5 کلومیٹر کے ڈسٹینس پہ ایک ٹیچر جو ہے نا آن لائن پڑھا رہا ہو تو بچہ کیسے جو ہے اس کی توجہ آن لائن تو ہوتا ہے لیکن پیچھے پتہ نہیں وہ کیا کر رہا ہوتا ہے. تو بالکل یہ ایجوکیشن آن لائن سسٹم تو پاکستان میں فلاپ ہے. دوسری بات یہ کہ ہمارے جو دوسرے ایریاز کے لوگ ہیں، جس طرح اسلام آباد سے ہٹ کے ہمارے جو ریموٹ ایریاز ہے، بلوچستان کے ہمارے جو جنوبی پنجاب اور پھر فاٹا وغیرہ ہمارے جو ساؤتھ فاٹا ہے، وہاں پر تو سگنل نہیں آ رہے. تو نیٹ تو کلاسیں کیسے دلوا دیں گے لوگ؟ بڑی اچھی بات ہے آپ نے کی. نہیں ہے کہ صرف ہم ایک مخصوص ایریا کے لیے جو ہے نا مطلب پورے ملک کی پلاننگ شروع کریں تو ہاں زیادتی بھی ہوگی. بالکل صحیح بات ہے. کورونا کی آڑ میں باقاعدہ جو ہے نا ایجوکیشن کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ابھی آپ نے انٹرنیشنل سروے آپ نے پڑھا ہوگا کہ 2016-17 تک جو ہے نا ہمارا ملک 130 ممالک میں سے 116 نمبر پہ تھا. جی جی جی. 125 پہ چلا گیا. ان صرف 5 ممالک ہم سے ایجوکیشن میں نیچے ہیں. نام میں نہیں لیتا ہوں، ایسے ممالک ہے کہ شاید میرے خیال میں دنیا کے نقشے پر ان کا وجود بس موجود ہے، برائے نام ہے. باقی جو تو مطلب 125 پوزیشن پہ ہم چلے گئے. تو اس حکومت سے ہماری بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز تھی، تو بات کہ یہ اسپیشلی ایجوکیشن اور ہیلتھ میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کریں گے. بالکل. جس میں انفارچونیٹلی ہمارے لیے اور 22 کروڑ عوام کے لیے جو ہے انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ گورنمنٹ ان دونوں شعبوں میں بری طرح فلاپ ہو گئی، ہیلتھ میں بھی اور پلس ایجوکیشن. نہیں اس پہ تو جو ہے وہ واقعی میں خود بھی چاہتی ہوں کہ یہ غور و فکر کرنا چاہیے، کیونکہ 1 سال پہلے بھی ضائع ہو چکا ہے تعلیمی اداروں سے. تو سردار شوکت حیات خان آپ کی طرف آؤں گی، آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی کہ آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اقدس ہے کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی کرم اللہ وجہ الکریم اس علم کے شہر کے دروازے. ماشاءاللہ سے. ساتھ آپ نے فرمایا کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے. اب یہاں پہ علم، تعلیم، تربیت، یہ ساری چیزیں مکمل ہوتی ہیں معرفت کے ساتھ. سبحان اللہ. اور معرفت جب آپ کو نصیب ہو جائے تو پھر آپ ادب کی منزل کی طرف بڑھتے ہیں. بے شک.
جیسے میرے فاضل دوستوں نے فرمایا، مختلف اپنے اپنے آراء کا اظہار کیا جی، چونکہ میرا دنیا کے مختلف ممالک میں جانے کا اتفاق ہوا، بہت سارے کلچرل ہیریٹیج پروگرامز میں شرکت کی، اور اس وقت جو دنیا کے بہترین ادارے ہیں کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹیز کے لحاظ سے، جی جی، ان سب لوگوں کا موجودہ وقت میں تعلیم پہ فوکس کرنا، تعلیم اصل میں ہے کیا؟ تعلیم علم جاننا اور اس کی جستجو اور اس پہ گہری گرفت رکھنے کا نام ہے۔ اب تعلیم کو آپ کیسے بتائیں گے کہ یو آر ویل ایجوکیٹڈ پرسن؟ جی، آپ کا پھر بولنے کا انداز، آپ کی تربیت، یوں سمجھیے کہ تعلیم جس طرح کہا گیا کہ ماں کی گود سے لے کر آپ لحد تک جو ہے وہ آپ تعلیم حاصل کریں، تو زندگی کے ہر لحظے اور ہر لمحے میں آنکھ کھول، آنکھ زمیں دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، کیا بات ہے، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ کیا بات ہے، زبردست۔ تو ساتھ اس میں بس میں مختصر یہ کہوں گا جی کہ جی، جہاں تک بچوں کی تعلیم اور تربیت کی بات ہے تو وہ ماں کے گہوارے سے شروع ہوتی ہے، ہو رہی ہے، جی جی بالکل، اور ہمارے ہاں جو رول ماڈل خاتون ہیں وہ جناب بیٹی کے روپ میں، بہن کے روپ میں، ماں کے روپ میں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، بے شک، ماشاء اللہ، اور اگر آپ بیوی کے روپ میں دیکھنا چاہیں تو حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام بالکل جی اللہ بالکل، علیہ۔ صحیح بات ہے، تو امہات المومنین کی زندگی کو دیکھیں، احیاء العلوم کو دیکھیں، اولیاء کاملین کی زندگی کو آپ مطالعہ کریں، اس میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، حضرت سیدنا غوث الاعظم سرکار جی جی ہیں، اسی بالکل، طرح جو بھی بڑے بڑے نام ہیں، دا پلرز آف یونیورسٹیز آف تھاٹس، انہوں نے تعلیم پہ اور ادب پہ اپنے آپ کو مرکوز رکھا۔ جی بالکل، سردار شوکت صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں۔ ابھی ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں اور مزید جانیں گے ان کی رائے، تو کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا، ساتھ رہے گا۔ یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب، خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن۔ جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے
ویلکم بیک. ہم آج بات کر رہے ہیں تعلیمی ادارے اور کرونا کی صورتحال. تو مزید گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے جو ہے وہ ہم شوکت حیات خان صاحب سے جو ہے وہ نعت سنیں گے. تو شوکت صاحب آپ ہمیں نعت سنائیں ناظرین کو. دی روزے در بستان سرا ہم تو تیان خوشنوا پڑھتی ہیں نعت مصطفیٰ بلغ العلا بکمالہ بلغ العلا بکمالہ اور کمریاں بھی شوق میں سبحان اللہ گل ڈالے ہوئے توق میں پڑھتی ہیں ان کے ذوق میں کشف الدجا بے جمالہ کشف الدجا بے جمالہ. بڑی اچھی نعت سنائی ماشاءاللہ سے آپ نے. اس کو مزید آگے بڑھائیں گے گفتگو کو. تعلیمی ادارے اور کرونا کی صورتحال پہ آج ہم بات کر رہے ہیں. تو شاہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گے کہ کیا بین الاقوامی جو معیار کی تعلیم ہے وہ ہمارے ہاں دی جا رہی ہے؟ یہ بڑی اچھی بات کی. ہم تو اپنے معیار کی تعلیم نہیں دے رہے, بین الاقوامی تو بڑی دور کی بات ہے. جیسے کہ مختلف کیٹیگریز, جنگلی صاحب نے بتایا کہ مختلف کیٹیگری بن گئی ہیں, وہ ہمارے ہاں انتہائی تشویشناک صورتحال ہے. اگر ہم نے اس کو نہیں سنبھالا دنیا بہت آگے چلی گئی ہے. اب تو جیسے ہم آج اس کی تھوڑی مخالفت بھی کر رہے ہیں آن لائن ایجوکیشن کی, لیکن آن لائن اس وقت کی اہم ضرورت ہے, کیونکہ اگر ہم اس کو نہیں اپنائیں گے تو ہم تو پہلے بہت دنیا سے بہت پیچھے ہیں. اس کے نہ ہونے کی وجہ سے ہم اس کے بہت پیچھے چلے جائیں گے. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ پتھر کا زمانہ فلاں زمانہ, تو ہم اس طرح آہستہ آہستہ پیچھے چلتے جائیں گے. چونکہ ہمارے ہاں جو ابھی بھی نظام تعلیم یا نصاب تعلیم جو چل رہا ہے وہ اتنا پرانا ہے کہ وہ بین الاقوامی کے ہمارے جو موجودہ حالات ہیں اس کو بھی تقاضے پورے نہیں کرتا. تو ہمیں اس پہ بڑا زور دینا چاہیے. کیونکہ میں اکثر کہتا ہوں کہ کورونا, میرے اکثر دوست مجھ سے پوچھتے ہیں, میں کہتا ہوں یار کورونا کے بڑے فائدے ہیں. وہ کہتے ہیں تسی پہلے بندے کیا کورونا نے بڑے فائدے, کورونا ہر بار پچھلے. میں کہتا ہوں دیکھو یار کورونا کی وجہ سے ہماری خام خواہ کی مصروفیت جو ہے وہ کم ہو گئی. ہم جاتے ہوئے سوچتے ہیں کہ یار ہم نے لاہور جانا ہے, بھاگ دوڑ ختم ہو گئی, بھاگ دوڑ ختم ہو گئی, لاہور جانا پورا بڑا ضروری ہوگا تو تب نکلیں گے, اور ہم کہیں گے یار کورونا بچو یار رہنے دو. ہاں جی, اس طرح ہمارے ملک کے اندر پولیشن, ہمارے ملک کے اندر کیا پوری دنیا کے اندر پولیشن بہت کم ہوگی, کیونکہ سڑکوں پہ پریشر کافی حد تک کم ہو گیا. باقی انٹرسٹنگ بات کی ہے جنگلی صاحب نے کہ کورونا جو ہے وہ تعلیم کا دشمن ہے, وہ ادھر ہی گھستا ہے, باقی کسی جگہ نہیں گھستا ہے. نہ وہ گھستا ہے باقیوں کے اندر, نہ وہ گھستا ہے ٹرانسپورٹ کے اندر. حالانکہ ٹرانسپورٹ کے اندر بندے کے اوپر بندہ چڑھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ چل رہا ہے. وہ دشمن نہیں ہے تعلیم کا, وہ بیچارہ پیاسا ہے تعلیم حاصل کرنے آیا ہے. جس طرح ہمارے ارکانے, تو ہماری ویگنوں کی صورتحال دیکھیں, ہماری بسوں کی صورتحال دیکھیں, ہماری ٹرین کی صورتحال دیکھیں, ہمارے ایروپلین کی صورت دیکھیں, سب میں سیٹ بائی سیٹ ورکنگ ہو رہی ہے. بلکہ جو ویگنیں وہ تو ڈبل سیٹ کور کرتی ہیں, اور بسیں تو کھڑے ہو کے ہم سفر کرتے ہیں. مطلب وہاں پہ کورونا ہماری نظام تعلیم کو نظر نہیں آتا, ہماری مسجد کو نظر نہیں آتا, ہمارے پرائم منسٹر کو نظر نہیں آتا. ایون کہ یہ سیٹرڈے نائٹ کی بات ہے, کنونشن سینٹر گورنمنٹ کے اس میں آتا ہے, یہاں پہ انہوں نے ایک بڑا کنسرٹ رکھا ہوا تھا وہ, اور لوگ اتنا زیادہ وہاں پہ رش بنا ہوا تھا. وہاں پہ کیا کرونا نہیں تھا کیا؟ آج آپ یہ سنڈے بازار جو بالکل اس کو دیکھ رہا تھا تو اتنے زیادہ جو ہے مطلب رش بنا ہوا تھا, جو بڑا مشہور فکر آ گیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے. نہیں بات بالکل ٹھیک ہے. تو زاہد صاحب آپ سے آپ کی طرف پھر آؤں گی اور جاننا چاہوں گی کہ واقعی میں جو ہے وہ صرف تعلیمی اداروں پہ ہی سب سے پہلے کیوں ہم حملہ ہو کے فٹافٹ اس کو بند کر کے بچوں کو گھروں میں بٹھا دیتے ہیں؟ ایس او پیز کو فالو کیا جائے تو میرے خیال سے بڑا آسان نہیں ہے کیا اس کو؟ یہ ایس او پیز ویسے یہ ہے کس چڑیا کا نام مثال کے طور پہ؟ جی جی, یہ ہے کیا چیز؟
اگر تو اس کا نام ماسک لگانا ہے, اگر اس کا نام احتیاط کرنا ہے, اگر اس کا نام ذرا ہجوم سے بچنا ہے, اگر اس کا مطلب جو ہے وہ ذرا سہولت اپنی جان کی بھی حفاظت کرنا اور دوسرے کی جان کی بھی حفاظت کرنا, تو معاف کیجیے گا اس ملک کا وزیر اعظم, صدر, ارکان پارلیمنٹ, منسٹرز, بیوروکریٹس, اپوزیشن, یہ سارے مل جل کے سرکاری سطح پہ قاتل ہیں اس قوم کے بچوں کے. وجہ جہاں جہاں الیکشنز ہو رہے ہیں جی وہاں پہ سرکاری سطح پہ بھی, اپوزیشن کی سطح پہ جلسے جلوس ہو رہے ہیں. اچھا پنجاب میں بھی ابھی گلگت بلتستان میں جو ہے وہ میچ ابھی ختم ہی ہوا ہے, تو اب کے پی کے میں شروع ہونے والا ہے, اور سوری اس میں کشمیر, آزاد کشمیر میں شروع ہونے والا ہے, اور یہ سارا سرکاری طور پہ پھیلایا جا رہا ہے. اگر وزیر اعظم, اچھا یہاں پہ کیسی دلچسپ بات ہے, وہ کہتے ہیں جی کہ کورونا سے ڈرنا نہیں ہے, لڑنا ہے. اچھا لڑنے کے لیے اس طرح کہہ رہے ہیں جس طرح یہ باقی سارے کاموں میں نا بہت لڑ چکے ہیں. او یار جہالت کی آخری حد ہے, یہ خدائی عذاب ہے, اس سے ڈرنا نہیں ہے, اس سے بچنا ہے, احتیاط کرنی ہے, رب کائنات کے آگے جھک کے استغفار کرنی ہے. بے شک. یہ دیکھیں دو طرح کی چیزیں ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے کہ کورونا آیا تو ہمیں اپنے آپ کے اندر جھانکنے کا, غور کرنے کا ٹائم بھی ملا ہے, موقع بھی ملا ہے. اگر ہم اس کو مثبت سائڈ پہ جائیں, بالکل دیکھیں وہ ایک تھا نمرود, اس کا دیکھا کیا علاج ہوا تھا, یہ ہمارا علاج ہو رہا ہے اگر ہم سمجھیں تو. اور شکر ہے کہ یہ احتیاط کی وجہ سے ذرا قدرے کنٹرول ہو جاتا ہے. ابھی وہ برٹش کورونا آ گیا ہے, کل کلا کو برازیلین کورونا آ جائے گا. یہاں تو حکومت بھی کورونا ہے, پارلیمنٹ بھی کورونا ہے, بیوروکریسی بھی کورونا ہے, تعلیم کو بھی کورونا ہے, ہیلتھ کو بھی کورونا ہے, لوگوں کی حفاظت کو بھی کورونا ہے. یہ آپ مجھے بتائیے کہ یہ اچھا چلیں اپنی بھی بات کر لیں نا, دوسروں کی باتیں تو ہم بہت کرتے ہیں. جی جی. یہ جو پچھلے سارے عرصے میں یہ میراسیوں کی طرح آپ کا اور میرا اور ہم سب کا میڈیا لگا رہا کہ جی اچھا جی یہ جو ووٹ ایسے نہیں ڈالنا تھا تو ایسے ڈالنا تھا, اور اتنی اتنی ٹرانسمیشن کی ہے. یہ کورونا پہ کتنی ٹرانسمیشن کی ہے, یہ میرا آپ کا ہم سب کا فرض نہیں تھا. بالکل. یہ جتنا وہ ایک خاتون تھی نا, وہ جو ماڈل گرل, کیا نام تھا اس کا, یان علی, جتنا ٹائم میڈیا نے اس کے پرس کو, اس کے سینڈل کو, اس کی انگوٹھیوں کو, اس کی گلاسز کو, اس کے لباس کو دیا, کورونا کو اتنا دیا. ذرا ہم اپنے دل پہ بھی ہاتھ رکھ کے بالکل بالکل. اچھا پھر ہمارے ہاں ایجوکیشن کا مطلب جو ہے نا جی, وہ ہے کہ ہمارا بچہ انگریزی بولے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو برطانیہ ہے, امریکہ ہے, یا اس طرح کے ممالک ہیں, وہاں پہ جو اسکول نہیں بھی جاتا وہ بھی انگریزی بولتا ہے, اور ان کا کتا بھی شاید انگریزی میں ہی بھونکتا ہوگا. ہمارے ہاں بھی ایسا ہی ہے. ہمارے ہاں جتنے بیوروکریٹ ہیں, ہمارے یہاں کرائٹیریا دیکھیں,
क्या है कि अच्छी तालीम वो है, पढ़ा लिखा वो आदमी है जो अच्छी अंग्रेजी बोलता है और लिखने में भी आप ऐसे ही समझ लें। और ये जो अंग्रेजी बोलने वाली मखलूक है ना, ये बाकियों को शूद्र समझती है, हालांकि वो इतने जाहिल। अभी आपने वो पढ़ा ना गवर्नर सिंध का, इस मुल्क का सदर, उन दोनों की आप उर्दू जरा गौर कर लें, इनसे ज्यादा भी कोई जाहिल आदमी हो सकता है, वो जो नहीं झाड़ू देने वाला इन गलियों में और चौराहों में, वो इनसे ज्यादा साफ उर्दू लिख सकता है। और कोरोना वाली बात ये है कि अल्लाह ने बात ये जैसा मैं आपको जी जी माजरत के साथ, अब ये हमारा जो KPK का गवर्नर है या संघ का गवर्नर है, पंजाब के भी शायद ऐसा ही जी जी, अब यूनिवर्सिटी का जो वाइस चांसलर है वो उसका मातहत है। ऐसे तो अब इनकी क्वालिफिकेशन क्या है? बिल्कुल बिल्कुल, यानी 22 ग्रेड को ऑफिसर जो है वो एक FA फेल या पास के जन्म आते, तो वो चांसलर है गवर्नर, और ये तो हालात तो जो वजीर तालीम थी आपदा FA थी, वो जो KPK का जो मिनिस्टर एजुकेशन था वो मैट्रिक भी नहीं था, जाहिल आदमी। और यूनिवर्सिटियों के अच्छा ये हमें पढ़ाते हैं और दिखाते हैं। अच्छा फिर आ जाए हेल्थ की तरफ। जी जी, ये कोरोना ने हमारा सारा ही सिस्टम ही एक्सपोज कर दिया और उसकी वजह से हमें पता चल गया कि हम क्या हैं। वैसे हम बड़ी एटमी कुव्वत हैं, और जिस तरह ज़कात खैरात में ये कभी जापान दे रहा है हमें, वैसे भी पैसे उत्तरन और ये वो दिया करते थे। तो अब ये जो वैक्सीन आई है ना, जो अब बड़े धड़ल्ले से ये मिनिस्टर्स भी लगवा रहे हैं और बाकी जो अरकान पार्लियामेंट वगैरह वगैरह पाकिस्तान भी उम्र वाले, ये वो वैक्सीन है जो ज़कात और खैरात में हमें मिली है, भीख में। हमारे यहाँ गुफ्तगू बहुत है, ये वैक्सीन तैयार करके दिखाते ना, इंडिया हमारे बराबर में मौजूद है, वहां पे आलमी कंसोर्शियम जो है वो वहां पे वैक्सीन तैयार कर रहा है इंडिया में। हमारे यहाँ तो ऐसी कोई तौफीक नहीं हुई। और अगली बस गुजारिश इतनी है कि ये जो कोरोना का है ना जी, इसको अगर हम इसका मुस्बत तरफ जाए जी, तो अपनी जरा एजुकेशन को ठीक कर लें। हमारे यहाँ अब देखें एजुकेशन का मामला, आपने वो जो कोरोना की एजुकेशन के बारे में बात की है, चलो इस टाइम में वो कह रहे हैं जी हम एक निसाब करेंगे, मदारिस का कैसे एक निसाब करेंगे बिल्कुल, यहाँ तो फिरका बंदी है, और वो भी बकौल बाबा बुल्ले डाडी फिरका बंदी है, बिल्कुल जी। कहानियां ये शायद कोरोना जब तक हमें पूरी तरह से खाएगा नहीं। अच्छा फिर हमारे यहाँ थ्योरियां कि नहीं ये तो हनूद और यहूद की आलमी साजिश है, तोड़े पले है मुख्तलिफ, हाँ जी, मुख्तलिफ बातें। और बिल्कुल जाहिर साहब आपने ठीक बात की सारी। इम्तियाज अली साहब आपकी तरफ आऊंगी वापस और आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो वजारतों की अगर कसरत की बात की जाए, प्राइमरी तालीम जो है वो उसकी अलहदा है, उसके बाद कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, मतलब हर तरह से अलहदा वजारतें हैं। तो क्या अब कोरोना की जो सूरत हाल चल रही है इसके लिए भी कोई अलग से हो? उसके लिए ये है कि शौकत महमूद साहब से तो लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि अभी आप इस वजारत को चेंज करके वजारत बच्चों की वजारत जो आप ले लें, बच्चे भी खराब करना बच्चे बड़े खुश है, दुआएं देते हैं वो। 4 शहरों से जो है कमेंट्स आए थे कि जी हमारा क्या कसूर, क्योंकि KPK में सिर्फ पेशावर में लॉकडाउन है, बाकी कहते हैं जी हमारा क्या कसूर है, हमारे भी यूनिवर्सिटीज कॉलेज बंद करें। एक बात ये कि आयशा 18 अमेंडमेंट के बाद जो है ना, असल में एजुकेशन के साथ उस वक्त बहुत बड़ा जुल्म था। 18 ऐसे ही एजुकेशन, अब हमारी जो वफाकी मिनिस्ट्री है ना वो जस्ट इस्लामाबाद तक महदूद है, इसका दायरा तो होने ही नहीं चाहिए किसी हिसाब में। जब ये चला ही सूबों का सब्जेक्ट गया तो फिर यहाँ में मिनिस्टर एडजस्ट करने के लिए मिनिस्ट्री की तो जरूरत ही नहीं है। ये इस्लामाबाद तो एक सेक्रेटरी एजुकेशन जो है वो भी मतलब उसको हैंडल कर सकते हैं। आपकी मिनिस्ट्री तो चली गई, ये खिलाफ वर्जी है, इनमें तो खर्चा होना चाहिए, उसमें चले गए, मतलब प्रोविंसेस में चले गए, तो वहाँ पर दो मिनिस्टर्स काम कर रहे हैं, एक प्राइमरी का और एक हाई का और एक हायर एजुकेशन का, एक स्पेशल एजुकेशन का। कई मिनिस्टर, असल में मसला डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में ये होता है कि इन्होंने अपने लोगों को एडजस्ट करना है। हाँ जी, मुशर्रफ साहब के दौर में एक मिनिस्टर थे, फिर उन्होंने खैर रिजाइन कर दिया,
ان کو منسٹر بنا دیا تھا لیکن اسلام آباد میں ان کا آفس ہی نہیں تھا. تو کہتے میں صبح سے شام تک گھومتا پھرتا ہوں, مجھے آفس ہی نہیں ملتا کہ میں کہاں پر بیٹھ جاؤں. اچھا, تو مطلب یہ تو تعلیم کے ساتھ بھی یہی. اس کا نام بھی بتا دیں تاکہ نام اس کا یاد ہے لیکن میں نام نہیں لے سکتا یہاں پر. یہ ہے کہ میں نے صرف جسٹ وہ چیز آپ کے سامنے ہائی لائٹ کر دی کہ یہ صرف خوش کرنے والی, جس طرح ہمارے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں انتہائی مختصر کابینہ رکھوں گا, آپ سب سے زیادہ شوکت عزیز سے بھی سب سے زیادہ کابینہ کے. تو ایجوکیشن جو ہے جس طرح ابھی کورونا کی بات ہو رہی, لیکن میرا اپنا یہ ذاتی ہے کہ جس طرح پولیو 92 سے لے کر ابھی تک ختم نہیں ہو رہی, اس طرح کورونا بھی ختم نہیں ہو رہی, کیونکہ اب اس کے ساتھ چلنا ہے نا ہمیں. ہاں جی, لائف ٹائم چلنا بھی ہے. اب یہ ہے کہ پولیو کے مد میں ہمیں جو امداد ملتی ہے, فنڈ جو مل رہا ہے نا, اسی طرح کورونا کے بھی ہم کبھی آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے, کبھی ورلڈ بینک کے پاس جائیں گے, کبھی اور لوگوں کے پاس جائیں گے. ایسی کوئی کار نہیں جو منگی ہے. جی جی بالکل, گفتگو بڑی اچھی چل رہی ہے. زاہد صاحب, امتیاز آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے, اس پہ ہم واپس آئیں گے. چھوٹا سا بریک لیتے, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہے گا. صحافت میں میرے 35 سال. وہی کھیل تماشے, وہی نعرے, وہی مایوسیاں. سچ اور جھوٹ کے حصے, وفاداری, بے وفائی, طاقتوروں کے کہے بے بسوں کی سسکیاں. کون بدلے گا یہ سب؟ شاید سوچتے تو ہوں گے کیوں ہے ایسا. میں تلاش کروں گا ان سوالوں کے جواب آپ کے ساتھ وائنڈ اپ ود اسار رانا. دیکھیے پروگرام وائنڈ اپ ود اسار رانا جمعہ کا ہفتہ رات 10 سے 11 بجے تک صرف ٹی وی ٹوڈے پر. مجھے چاہیے کوالٹی ایجوکیشن. مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار کیریئر پاتھ. مجھے چاہیے افورڈیبلٹی. مجھے چاہیے ریکگنائزڈ ڈگری. بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز, کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک. کوالٹی ایجوکیشن, جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ. لاہور لیڈز یونیورسٹی. تعلیمی ادارے اور کرونا کی صورتحال پہ آج ہم بات کر رہے ہیں. تو امتیاز صاحب آپ بات کر رہے تھے اور بریک ہم نے لیا تھا, تو آپ بتائیے گا مزید اس پہ. یہ کہ یہ جو کورونا کی وجہ سے تمام جتنے بھی شعبہ جات ہیں سب متاثر ہو گئے, لیکن ایجوکیشن جو ہے تعلیم کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے. اور یہ نقصان ہم آئندہ ہم تو 50-60 سال یا 100 سال تو پہلے پوری دنیا سے باقی دنیا سے پیچھے تھے, لیکن اب تو مزید ہم پیچھے چلے گئے. آپ ہسٹری دیکھیں عائشہ کہ 1939 سے لے کر 1945 تک جو سیکنڈ ورلڈ وار تھی, اس میں بھی تعلیمی ادارے بند نہیں ہوئے تھے. بڑی بات, بند نہیں ہوئے تھے. ایگزیکٹلی, اس کا مطلب ہے کہ ایٹم بم سے کورونا زیادہ ہیوی ہے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر بم بلاسٹ افغانستان میں ہو جاتے ہیں تعلیمی ادارے یہاں بند ہو جاتے ہیں. اگر اسٹرائک جو ہے نا مطلب کراچی میں ہو تو یہاں پر ہمارے تعلیمی ادارے بند ہو جاتے ہیں. اگر طوفان آتے سری لنکا میں تعلیمی ادارے پاکستان میں بند ہو جاتے. ہم سارا نزلہ تعلیمی اداروں پر ہی نکالتے, کیونکہ تعلیمی ادارے جو ہے ہمارے پرائیویٹ ایجوکیشن ہمارے پرائیورٹی میں شامل ہی نہیں ہے. بالکل جی بات. پوری دنیا میں سب سے زیادہ بجٹ اگر آپ دیکھیں تو ایجوکیشن کے لیے مختص کرتے ہیں. سب سے زیادہ سیلریز جو ہے وہ ٹیچرز کو پے کرتے ہیں, اور وہاں پر ٹیچرز کی جو ریسپیکٹ ہے وہ بھی آپ سب کو پتہ ہے. ہاں جی, بہت زیادہ دی جاتی ہے. بہت کہ اگر آپ دیکھیں ڈرامے یا فلم جو بھی ہو, اس میں سب سے یا تو شریف یا سب سے زیادہ جو ہے کمزور شخص ٹیچر کو دکھایا جاتا ہے. دوسری بات یہ
کہ تعلیم پہ جو ہے نا مطلب ہمارا بجٹ تو ویسے تو ہم 2.5 بہت ہاں جی کم سا رکھا جائے. باہر سے جو مطلب یو ایس ایڈ اور یا دوسرے جو ادارے فنڈنگ کرتے ہیں وہ وہاں سے جب تعلیمی اداروں تک پہنچتے ہیں تو 1% بھی نہیں پہنچتے. بالکل بڑے بڑے لوگوں کے جیبوں میں چلا جاتا ہے. جی بجٹ تو ایک سائڈ پہ کرے کہ جو باہر سے فنڈنگ ہوتی ہے وہ بھی صحیح طریقے سے یوٹیلائز اگر کر لیں تو میرے خیال سے نظام بہتر ہو سکتا ہے. بالکل امتیاز صاحب بڑی اچھی بات کی. شوقی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم جو ہے وہ کتنی زیادہ ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس فورم سے پاکستانی قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں کو ایک بہت عظیم نسخہ دینے جا رہا ہوں جو آپ کی تمام تکالیف کو بلا شبہ سرکار دو عالم کا نام نامی اور خداوند کریم کے جو اسماء گرامی ہیں وہ پہلے تو یہ ہے کہ آپ 63 مرتبہ کوئی بھی گھر میں ہر بندہ یہ اپنی ڈیوٹی لگا لے. 63 مرتبہ آپ سبحان اللہ پڑھیں جی اور 63 مرتبہ آپ سبحان اللہ اللہم یا رحیم کا ورد رکھیں اور نماز کی پابندی کی طرف ہم لوگ جائیں جی بچوں کو ہم بتائیں تو انشاءاللہ یہ جو وبا ہے اس کو ہم کنٹرول کر لیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے عسکری ادارے ہیں جو پاکستان کے عنان حکومت جن کے پاس ہے میری مراد پریزنٹلی رولنگ گورنمنٹ انہوں نے ایک اپنا ایس او پی ضرور رکھے ہوئے ہیں. اس پہ ہم اپنی حکومت کو تھوڑا سا ایک سافٹ کارنر بھی دیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین کی جو معاونت ہے بلا شبہ دین تو ہے ہی آپ کو پروٹیکٹ کرنے جی جی بالکل. تو آپ چاہے وہ پنجاب ہو چاہے سندھ ہو سرحد ہو بلوچستان ہو کے پی کے ہو آپ اس میں کوشش یہ رکھیں کہ اگر میڈیا جتنا پرنٹ میڈیا اس پہ اظہار کر رہے کورونا کا ایس او پیز پہ ریسٹرکشنز پہ ان پابندیوں کو بروئے کار لانے کے لیے اس کے ساتھ اگر آپ ایک چھوٹا سا حرف ایڈ کر دیں ایک لائن کا کہ آپ 5 وقت نماز کی پابندی رکھیں آپ اپنے آپ کو باوضو رکھیں تو میرے خیال میں 50% تو بیماری وہیں سے اس معاشرے سے ختم ہو جائے گی. ایگزیکٹلی. تو آخر میں یہی کہوں گا کہ میرے دنیا کے مختلف ممالک کے جو معزز امبیسڈرز ہیں جس میں امبیسڈر آف جاپان ہے امبیسڈر آف پولینڈ ہیں امبیسڈر آف ناروے ہے ڈنمارک ہیں سویڈن ہیں سوئٹزرلینڈ ہیں ان سب سے میری گاہے ملاقات رہتی ہے. تو یہ سب لوگ بھی کہتے ہیں کہ سردار صاحب آپ کیا کہتے ہیں تو میں کہتا ہوں وی ڈونٹ لائک ٹو ہیو an aid from your countries but we would like to have the trade with your great countries. تو آخری بات یہ کروں گا کہ جس وقت ہمارے یہاں مغل بادشاہزادے اور شہنشاہ اور یہ سب اپنی خرافات میں مشغول تھے تو 18ویں صدی میں امریکہ جاپان برطانیہ یہاں پہ یونیورسٹیز کی بنیاد رکھی جا چکی تھی. انہوں نے محمد اور آل محمد کو پڑھا نہ صرف پڑھا بلکہ سمجھا اور گراس روٹ لیول پہ گراؤٹڈ ہو کر انہوں نے کام کیا. منہاس القوم انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وی آر پنجابیز وی آر پٹھانز وی آر بلوچز وی آر کشمیریز بٹ انہوں نے کہا وی آر ون نیشن. تو انہوں نے وہ کیا جذبہ تھا کہ یہاں پہ ہمارے پاس میجر عزیز بھٹی شہید جیسے بیٹے بھی ہیں ہمارے پاس میجر طفیل شہید جیسے بھی بیٹے ہیں ہمارے پاس یہاں پہ مریم جیسی بھی بیٹیاں ہیں مریم شہید جیسی. ہمارے پاس یہاں پہ اگر کسی چیز کی کمی ہے تو وہ جذبہ اور جنوں ہے. جذبہ اور جنوں آپ کو ذکر محمد و آل محمد سے ملتا ہے. تو میری دعائیں ہیں کہ ہماری قوم کا ہر ایک آنے والا بیٹا اور بیٹی اعلیٰ تعلیم کے زیور سے مستفیض اور آراستہ ہو کے امبیسڈر آف اسلام اور امبیسڈر آف گریٹ پاکستان بن کے دنیا کے سامنے نمائندگی کریں. بہت اچھی بات کی ہے جی شوکت صاحب نے. اور ابھی ہمارے پروگرام کا ٹائم بھی تھوڑا مختصر رہ گیا تو شاہ صاحب جو پیغام آپ دینا چاہتے تعلیمی اداروں کے حوالے سے اور کورونا کی صورتحال کے حوالے سے
وہ प्लीज नाजरीन को बताएगा। मैं यही कहूँगा कि तालीमी असरात जो इस वक्त पैदा हुए हैं जिससे नुकसान हुआ है, और ये नुकसान देर रस और दुरुपा नुकसान होगा, इसके नुकसान के बहुत ज़्यादा आने वाला वक्त जो वो बताएगा कि हमारी जो नस्ल थी वो किधर गई, कहाँ गायब होगी, कहाँ गुम होगी। तो इसके लिए कोई लाजमन इंतजाम करने चाहिए। ऑनलाइन बड़ा अच्छा सिस्टम है पूरी दुनिया के अंदर, जैसे मैंने पहले की तरफ की, लेकिन जैसे मेरे मौजूद दोस्तों ने कहा कि इंटरनेट ही नहीं आता बलूचिस्तान में, सरहद में, अंदरून पंजाब में, तो वहाँ पे आप किस तरह ऑनलाइन सर्विसेज देंगे। तो इंशाल्लाह हम इल्म से दूर नहीं है, लेकिन हमें इल्म के करीब भी नहीं है। बेशक ऐसा ही है। जाहिद साहब आपकी तरफ आऊंगी और ये साथ में ये भी जानना चाहूंगी कि ये जो इंग्लिश स्कूल मीडियम का फोबिया, उस पर भी थोड़ा सा नाजरीन को बताइएगा और अपना पैगाम भी बताइएगा। ये नफ्सियाती बीमारी है, बिल्कुल सही, और ये लाहक है हमारे टॉप क्लास से। यानी अदलिया हो, चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे कुछ भी है, दफातर जो हैं, इनको मौत पड़ती है अगर ये उर्दू में लिखें और समझें और समझाएं। ये इसलिए करते हैं ताकि एक माफिया का कब्जा मौजूद रहे एक महदूद से सर्कल में। एक बात। दूसरी बात, आपके बच्चे, बहन, भाई जो भी आप उनको यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, तो 2 लाख रुपए से जो सालाना फीस ज्यादा है उस पे सरकार एक बदमाश टैक्स वसूल कर रही है कि आप बड़े बच्चे को पढ़ा ही क्यों रहे हैं। यानी हैरत इस बात पे है कि यूनिवर्सिटी तो अपनी फीस ले ही रही है, बिल्कुल, उस पे सरकार ने भी पैसे ठोक दिए कि जो 2 लाख रुपए सालाना से जिसकी ज्यादा फीस है, तो वो 12-15 हजार रुपए सरकार को भी जमा कराए। अच्छा, और ये ऐसा गुंडा टैक्स है कि जी आपने क्यों अपने बच्चे को तालीम दिलाने की कोशिश की है, उसके हाथ में बंदूक दें ताकि वो इनको मारे और पैसे शाम को 10-20 करोड़ रुपया लैंड माफिया बन के तो लेके आए। एक चीज। दूसरी बात ये है कि अगर ये जो ऑनलाइन सिस्टम है ना जी, हमारे यहाँ इसकी बहुत जरूरत है, बेहद जरूरत है, लेकिन इसके लिए हुकूमत को फैसिलिटेटर का किरदार अदा करना पड़ेगा। वो जो नहीं होते चुंगियों पे आपने देखे होंगे, अब तो खैर कम हो गया, लेकिन अगर आपको इत्तेफाक हुआ होगा तो वहां पे जो जितना बड़ा बदमाश होता है ना, वो चुंगियों का ठेका लेता है। तो वो वहां पे बैठ के ना पैसे सिर्फ उसका काम है वो गिराई करना, और अगर कोई एक कदम उससे आगे चला जाए ना उस चुंगी से, तो वो कहते हैं जी होने देते 10 गुना बहुत हो गया जी। इसी तरह सरकार भी यही काम कर रही है। ये जो लैपटॉप हैं, ये जो कंप्यूटर्स हैं, इन पे सरकार ने जितने टैक्स लगाए हुए हैं, इनमें अगर ये कमी वाक़या कर दें या खत्म ही कर दें तो सहूलत हो सकती है। एक बात। दूसरी बात कि जितनी इंपोर्ट हो रही है उसको आप फ्री करें ना। तीसरी बात कि अगर ये जो इंटरनेट प्रोवाइडिंग जितने इदारे हैं, उनके साथ कोई ऐसी निगोशिएशंस होनी चाहिए गवर्नमेंट की जिसकी रूह से अगर वो पैसे कम करें तो करें, मजीद कराएं उनसे। लेकिन ये जो सरकारी टैक्स है उसमें जीएसटी है और वो फलां कौन सा टैक्स है, एडवांस टैक्स है, वेल्थ टैक्स है, फलां टैक्स है, ये जो टैक्सों की भरमार है ना, अगर ये कम होगी तो सहूलत हो जाएगी एजुकेशन को। और जिस तरह पटवारी एक पुराने सिस्टम पे चल रहे हैं ना जी, वो लट्ठा है उनके पास जी, और उसी पे सारी वो आपकी जमीन जो है अच्छी खासी जगह पे है तो उसने वो दरियाबुर्द कर देनी है, और अगर आपने उसको पैसे टिका दिए 5-10 लाख रुपए तो दरिया से उठा के वो आपकी जमीन सबसे अच्छी जगह पे डाल देगा। ये जो कंप्यूटर है ना, इसके जरिए जो असातिज़ा कराम हैं उनको भी पढ़ाएं, नए जो नौजवान हैं उनको सामने लाएं, और ये जो रेलवे समेत, स्टील मिल समेत, ये जो सारे इस सरकार के या हर सरकार के घर दामाद मुलाजमीन हैं, उन पे जो अरबों रुपया सालाना लग रहा है, वो खुदा के वास्ते एजुकेशन पे लगाएं और हेल्थ पे लगाएं। नौजवानों को वहाँ पे जो इस खानदा हैं इसके कंप्यूटर के, मेरे जैसे जो खत्म हो चुके उम्रें जिनकी गुजर चुकी, उनको खुदा के वास्ते उन पे इन्वेस्टमेंट करना बंद करें, नौजवानों पे करें, उनको एजुकेशन, आने वाले पाकिस्तान के फ्यूचर फराहम करने के मौके फराहम करें। क्या बात है, जबरदस्त। वो आगे बढ़े, हमारा हेल्थ भी आगे जाए, हमारी एजुकेशन भी आगे जाए, और नया खून इस कौम की जो जिस्म है उसकी रगों में आए। ये जो पुरानी जोंके हैं इनसे खुदा के वास्ते जान छुड़ाएं, और ताकि हमारा एजुकेशन भी सिस्टम दुनिया के मुकाबले में आए,
اور ہمارا ہیلتھ سسٹم بھی آئے اور اس کورونا سے بھی قوم کی جان آمین ثم اور آمین. لیکن اس کے لیے یہ وہ کسی نے کہا تھا نا، وہ ایک اشتہار آیا کرتا تھا کہ یہ مردانہ شیو ہے، باتوں سے نہیں بنتی. ہاں جی. سو اسی طرح یہ مردانہ کام ہے. زنانہ حکومتوں سے، زنانہ سے میری مراد خواتین کا نہیں ہے تذکرہ، حرکات و سکنات بڑی اچھی بات کی جی ان کے بالکل. لیے ان کو مردانہ قسم کی یا کم از کم زنانہ واری سے ہی، میں بھی تو، میری بھی تو مائیں بہنیں بیٹھی ہیں نا، زنانہ واری اتنی ہمت کر لیں جتنی خواتین کرتی ہیں، تاکہ کم از کم یہ بہتری لائی جا سکے. آگے جائیں. اگر ہم ایٹم بم بنا سکتے ہیں تو ہر کام کر سکتے ہیں، لیکن اگر ہم بد نیت نہ ہو. بالکل ظاہر صاحب بڑی اچھی بات کی آپ نے. امتیاز صاحب آپ کی طرف آؤں گی، آپ کا پیغام جاننا چاہوں گی کہ آپ کیا دینا چاہتے ہیں تعلیمی اداروں اور کرونا کی صورتحال کے حوالے سے. ہم آئی ٹی کے دور میں رہ رہے ہیں اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس میں انٹرنیٹ اور یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن اس میں عائشہ 2-3 چیزیں جو مطلب رکاوٹ ہے. جی. ایک تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ فیسلٹیز نہیں ہیں. لیپ ٹاپ مہنگے ہیں، موبائل فون جو ہے نا کافی زیادہ مہنگے ہیں. جی جی جی. پھر رہی سے کثر جو ہے نا مطلب کمپنیاں جو انٹرنیٹ پرووائڈر کمپنیاں ہیں جی، انہوں نے جو اپنے ریٹس ہے وہ بھی کافی بڑھائے. سگنلز پرابلم ہے، ہمارے جو ریموٹ ایریاز ہے ہمارے، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور سیکنڈ یہ کہ ہمیں سوچ بدلنا ہوگی. میں ایک مختصر سی بات، ہمارے ایک یونیورسٹی کے ساتھ جوائنٹ وینچر چل رہا ہے. جی جی. انہوں نے ہمارے اسٹوڈنٹس کو یعنی کورونا کے دوران موبائل فون پلس سیم اور 2000 حساب سے جو ہے نا پرووائڈ آسانی پیدا کی گئی. وہاں سے ان بچوں کے آن لائن کلاسز لیں. کیا بات ہے. ہم نے پیرنٹس کو بلایا، موبائل ہم نے ان کو دے دیا. اب کچھ دن بعد 1-2 پیرنٹس نے موبائل ہمیں واپس کر کہ جی اس سے تو ہمارے بچے خراب ہو رہے ہیں نا. تو یہ آپ کا جو 70% لوگ ہیں، 70 to 80%، ان کی سوچ بدلنا ہوگی، کر سکیں گے. بالکل جی. امتیاز علی صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. اس لیے کرونا جو ہے صرف سکول میں نہیں آتا یا صرف کالج میں نہیں آتا، صرف یونیورسٹی میں نہیں آتا، بلکہ وہاں پہ آتا ہے جہاں پہ رش ہوتا ہے. اور جب ہم بے وجہ کی محفلیں سے جاتے ہیں اور یہ جو کنسرٹ ہو رہے ہیں، یہ چیزیں ہو رہی ہیں، ادارہ ان کو بند کیا جائے بجائے اس کے کہ تعلیمی ادارے فٹافٹ ہم شٹر ڈاؤن کر کے اس کا بیٹھ جاتے ہیں، اور اس پہ ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہوا. ہمیں دیں اجازت. نئے پروگرام میں اگلے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.